بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایوری تھنگ اسٹائلس. تو فرینڈز، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح ٹھیک ٹھاک اور خوش و خیریت سے رکھے. تو ویوز، جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ بہت ہی امیزنگ اور بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن دکھائی جاتی ہے اپنے فرینڈز اور ویورس کے لیے. ویوز، ہمیں ہمیشہ سے یہ کوشش ہوتی ہے کہ اپنے فرینڈز اور ویورس کو بہت ہی امیزنگ اور بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن دکھائیں، تاکہ میرے فرینڈز ہمارے ویور دیکھ کر ہیپینیس فیل کریں اور ان لوگوں کو بہت زیادہ ہیپینیس فیل ہو کہ آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن ہوتی ہے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس ویڈیوز کو پوری لاسٹ تک. اگر آپ لوگ لاسٹ تک دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو ان میں سے آئیڈیاز بھی ملے گا. اگر ڈیزائننگ چاہیے تو آپ لوگوں کے لیے ڈیزائننگ بھی اویلیبل ہوگی. آج ویڈیوز میں آپ لوگوں کو 2020 کی لیٹسٹ برانڈنگ کلیکشن دکھا رہی ہوں. ایسی اور بھی بہترین کلیکشن آپ لوگوں کو میرے اس چینل پر نیکسٹ ویڈیوز میں دیکھنے کے لیے ملیں گے. تو فرینڈ، چلے ہماری آج کی ویڈیو دیکھیں. آج کی ویڈیو اور آج کا بیڈیز آپ لوگوں کے لیے ہے. ویوز، آپ لوگوں نے ہماری آج کی ویڈیو اور آج کے آرڈرز کو بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کرنا، کہنے کی مس آؤٹ کرنے والے نہیں ہیں. اگر آپ لوگ اس ویڈیوز کو پوری لاسٹ تک دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو آئیڈیاز ہوگا کہ کتنی خوبصورت اور لیٹسٹ کلیکشن میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئیں گے. ویوز، آج کی ویڈیو تو یقیناً کہ آپ لوگ دیکھ ہی رہے ہوں گے، آپ لوگوں کا اندازہ بھی ہو گیا ہوگا کہ ہماری کلیکشن کس حوالے سے ہے. لیکن پھر بھی میں آپ لوگوں کو بتاتے چلے کہ میری آج کی کلیکشن کس حوالے سے. آج کی کلیکشن کیا ہے فرینڈز؟ آج کی کلیکشن میں آپ لوگوں کے لیے گولڈ ایئر رنگز لے کر آئی ہوں. بہت ہی پیارے پیارے گولڈ ایئر رنگز ہیں، جس میں آپ لوگوں کو سٹونز بھی یوز ہوئے ملیں گے، پرز میں بھی بہت ہی خوبصورت. اگر آپ لوگ پیور گولڈ میں چاہے تو ان میں آپ لوگ پیور گولڈ میں بھی دکھائے ہوئے ہیں، جو بہت ہی خوبصورت اور بہت لیٹسٹ ہے. ایئر رنگ یہ زیادہ ہیوی نہیں ہے کہ آپ لوگ اسے پہن نہیں سکتے، آپ لوگ اسے ایزیلی پہن سکتے. اگر آپ لوگ اسے چاہیں تو آپ لوگ جس ٹائپ سے بھی پہنیں گے، آپ لوگوں کو ہر ٹائپ سے ایئر رنگ بہت ہی خوبصورت لگیں گے. آپ لوگ اسے آؤٹنگ پہ بھی پہن کے جا سکتی ہیں، اگر آپ لوگ چاہیں تو آپ لوگ اسے پارٹی پہ بھی پہن کے جا سکتی ہیں. بہت ہی خوبصورت ایئر رنگز ہے، بہت ہی لیٹسٹ ڈیزائننگ ہے. آپ لوگوں کے ایک ویڈیوز میں ڈفرینٹ ڈفرینٹ اسٹائلز میں ایئر رنگ دکھائے ہوئے ہیں. آپ لوگ ان کے پرلز اور اسٹونس کے کلرز بھی دیکھ سکتے ہیں. ڈفرینٹ ڈفرینٹ ڈیزائننگ میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں یہ ایئر رنگز. آپ لوگ اسے پہنیں گے تو آپ لوگ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی ڈیسنٹ لگیں گی. ویوز، اگر آپ لوگ اسے بائی کرنا پسند کرتے تو آپ لوگ اسے بائی بھی کر سکتے ہیں. میں آپ لوگوں کو شاپ کا نام بتاتی ہوں جہاں سے آپ لوگ اسے بائی کر سکتے ہیں. اگر آپ لوگ چاہیں تو آپ لوگ اسے یاسینی جویلر سے بائی کر سکتے ہیں. اگر آپ لوگ وہاں سے نہیں کرنا پسند کرتے تو فرینڈز، کوئی بات نہیں، آپ لوگ جہاں سے بھی کریں گے آپ لوگوں کو ایسی ڈیزائننگ ملے گی اور آپ لوگ دیکھیں گے کہ بہت ہی خوبصورت لگیں گے. تو فرینڈز، آپ لوگ ہماری سیریز کو پوری لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا اور ہمیں فیڈ بیک دے کے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز کیسی لگی. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ویوز، سب سے پہلے آپ لوگ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ ہمارا نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے، میری نیکسٹ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگ دیکھ سکیں، نیکسٹ ویڈیوز کا اپڈیٹ بھی آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو فرینڈز، ہمیں معاف کیجیے گا اگر آپ لوگوں کے ان میں سے کوئی بھی غلطی یا مسٹیک نظر آ رہی ہو. نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ از مائی چینل.